نون لیگ کے رہنما احسن اقبال کا نام ای سی ایل میں شامل، وزارت داخلہ نے احسن اقبال کا نام ای سی ایل میں شامل کیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ نون لیگ کے رہنما احسن اقبال کا نام ای سی ایل میں شامل ہے، وفاقی کابینہ نے احسن اقبال کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کی منظوری دے دی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کا نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا، وزارت داخلہ نے نیب کی درخواست پر نام ای سی ایل میں شامل کیا۔ اسلام عدالت میں احسن اقبال کے خلاف ناروال سپورٹ سٹی کیس چل رہا ہے، اس ضمن میں وزارت داخلہ نے نیب کی درخواست وفاقی کابینہ کو ارسال کی، کابینہ سے سرکولیشن کے ذریعے سمری کی منظوری لی گئی ہے۔